अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स और लिसनर्स। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। ये नावल उम्मीद है आपको पसंद आएगा। नावल पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। शुक्रिया। शिद्दत यार। किस्त नंबर 1। गुजरांवाला का एक मशहूर गांव जिसका सरपंच चौधरी सलाउद्दीन विर्क था। एक ऐसा गांव जिसका सरपंच बहुत रहमदिल और इंसाफ पसंद था। चौधरी सलाउद्दीन विर्क की शानदार हवेली जो पूरे इलाके में अपने आला तामीर की वजह से मशहूर थी, जिसका नाम चौधरी विला था। हवेली के गेट से इंटर होते ही दोनों साइडों पर गार्डन बने हुए थे, जिसमें खूबसूरत दरख्त और क्यारियों में रंग बिरंगे फूल लगे हुए थे। फूलों की खुशबू हर वक्त माहौल को महकाए रखती थी और दरख्तों से आते हुए ठंडी हवा के झोंके माहौल को खुशगवार बनाए रखते थे। दरख्तों पर बैठे हुए परिंदों की चहचहाट जिंदगी को खूबसूरत और रंगारंग बनाती थी। घर के मकीनों पर हर वक्त खुशी की फिजा कायम रहती थी। चौधरी सलाउद्दीन विर्क की खूबसूरत और दबदबे वाली शख्सियत का मालिक था। गांव का सरपंच होने की वजह से लोग उसकी बहुत इज्जत करते थे। गांव के लोग सलाउद्दीन से बेहद मुतासिर और खुश थे, जो उनकी हर ज़रूरत का ख्याल रखता था। चौधरी सलाउद्दीन विर्क शादी अपनी चचाजाद कज़न आयशा बेगम से हुई थी। दोनों एक साथ बहुत खुशगवार ज़िंदगी में उतार चढ़ाव देख चुके थे। अल्लाह ताला ने को 3 औलादों से नवाजा था। आयशा बेगम ज़िंदगी के आखिरी पड़ाव में शौहर सलाउद्दीन का साथ छोड़कर इस दुनिया से रुखसत हो चुकी थी। बड़ा बेटा चौधरी रियाज विर्क, छोटा बेटा चौधरी आसफ विर्क और बेटी सदफ विर्क थी। सब शादीशुदा थे, अपने घरों में सेटल। चौधरी सलाउद्दीन विर्क के दोनों बेटे उसके इस शानदार बड़ी सी हवेली में घर में सलाउद्दीन के पोते और पोतियों से रौनक लगी रहती थी। चौधरी सलाउद्दीन के बड़े बेटे चौधरी रियाज विर्क के 3 बच्चे थे, चौधरी वजदान विर्क, चौधरी अजलान विर्क और हुरिया चौधरी। छोटे बेटे चौधरी आसफ विर्क की 2 बेटियां थीं, मन्नत आसफ चौधरी, छोटी बेटी फजर आसफ चौधरी। चौधरी सलाउद्दीन की बेटी सदफ चौधरी की 2 औलादें थीं, एक बेटा और एक बेटी, बालात चौधरी और बेटी जमल चौधरी। सदफ की शादी अपने चचाजाद वक्कास से हुई थी। हवेली के बड़े से खूबसूरत लकड़ी के बने कदीम गेट पर गार्ड्स अपनी गन लिए खड़े थे। जैसे ही थोड़ी दूर पर आती हुई ब्लैक कलर की रेंज रोवर नजर आई तो गार्ड्स ने गेट खोल दिया। ब्लैक कलर की रेंज रोवर चमचमाती गाड़ी हवेली के अंदर दाखिल हुई। अंदर से खूबसूरत शहजादा गाड़ी का दरवाज़ा खोलते हुए नीचे उतरा था। नेवी ब्लू कलर का कॉटन का सूट ग्लास से अकड़ा हुआ पहन रखा था। सूट के ऊपर सैम कलर की वास्किट पहनी हुई थी। आंखों पर धूप से बचने के लिए चश्मा लगाकर खूबसूरत आंखें छुपा रखी थी। 6 फुट को टच करता हुआ कद खूबसूरत संजीदा शहजादा अपनी गाड़ी से उतरा था। वैसे तो वजदान और अजलान दोनों जोड़वा थे, मगर हमेशा से वजदान को बड़ा रुतबा ही मिला था। वजदान की पर्सनैलिटी भी बड़े भाइयों जैसे ही थी। अजलान और वजदान के नेचर में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। अजलान बेहद शरारती और खुश मिजाज था, जबकि वजदान संजीदा और कम गो तबीयत का मालिक था। वैसे तो वजदान चौधरी सलाउद्दीन विर्क अपने सब पोते पोतियों को बेहद प्यार करता था, मगर वजदान चौधरी तो सलाउद्दीन का गुरूर था। इसलिए सलाउद्दीन चौधरी ने उसे अपने पोते का इंतखाब किया था अपनी जगह नियाज सरपंच बनाने के लिए। घर में बहुत अमन और सुकून की फिजा कायम थी। घर में कोई जेलसी का माहौल नहीं था, सब कुछ खुश थे। सलाउद्दीन की हवेली में हर वक्त खुशियाँ और रौनकें लगी रहती थी। वजदान चौधरी 6 फुट का खूबरू शहजादा, कसरती जिस्म, चौड़ा सीना, खिलती हुई दोदिया सफ़ेद रंगत, खूबसूरत नैन नकुश और क़यामत ठाती हुई ब्लू आइज़, जिस पर घनी पलकों का साया हर वक्त हिफाजत किए रखता था। जब पलकें उठाकर दिखता तो सामने वाले का कलेजा निकालने का हुनर रखता था, फिर चाहे सामने दोस्त हो या दुश्मन। इतनी पुरकशिश और गहरी आंखों में किसी के लिए बचपन से बेइंतहा मोहब्बत छुपाए हुए था, जिसका उसने कभी खुलकर इजहार नहीं किया था। उसके चेहरे पर हल्की बियर्ड और घनी मूंछें उसकी खूबसूरत चेहरे को 4 चांद लगा देती थी। वजदान चौधरी खूबसूरती में बिल्कुल अपने बाप पर गया था। जवानी में उसके बाप की भी खूबसूरती के इसी तरह चर्चे हुआ करते थे। वजदान चौधरी को लोग चौधरी रियाज विर्क की जवानी कहते थे। चौधरी वजदान की उम्र 33 साल थी, बेहद रौबदार पर्सनैलिटी का मालिक था।
وجدان پیشے سے ضلع کا ڈپٹی کمشنر اور اپنے گاؤں کا ہونے والا سرپنچ تھا، جو اپنے دادا کا بے حد لاڈلا اور فرما بردار پوتا تھا۔ دادا کے ایک حکم پر سر خم کر دینے والا ان کا فرما بردار لاڈلا اور شیر دل پوتا تھا۔ صلاح الدین کے سب پوتے پوتیاں انہیں لاڈ سے داجی کہہ کر بلاتے تھے۔ بسم اللہ بسم اللہ، میرا شیر آ گیا۔ چودھری صلاح الدین ورک خوشی سے بازو پھیلاتے ہوئے اپنے پوتے چودھری وجدان ورک کی طرف آ رہا تھا۔ صلاح الدین کا پوچھتا وجدان اپنے دادے کا غرور تھا۔ چودھری صلاح الدین ورک اکثر اپنے پوتے کا ویلکم کرنے کے لیے دروازے پر آ جایا کرتے تھے۔ داجی کیوں کرتے ہیں آپ مجھے شرمندہ؟ میں آ کر خود آپ کی خدمت میں حاضر ہو جاتا۔ آپ کیوں کھڑے ہیں میرے انتظار میں؟ وجدان ہمیشہ کی طرح سر جھکائے اپنے دادا جان کے ہاتھوں کو چوم کر ان آنکھوں سے لگاتے ہوئے گلے مل رہا تھا۔ میرے شیر، میں تجھے شرمندہ کرنے کے لیے نہیں، اپنے دل کو ٹھنڈک اور راحت پہنچانے کے لیے اپنے شیر کے انتظار میں کھڑا ہوتا ہوں۔ مجھے فخر ہے کہ تو میرا پوتا ہے۔ چودھری صلاح الدین ورک سینہ تان کر خوش ہوتے ہوئے اپنے پوتے کے گال پر بوسہ دے کر بولے، میرا شیر، جس کام کے لیے گیا تھا وہ ہو گیا؟ چودھری صلاح الدین نے چمکتی آنکھوں سے پوچھا۔ اسے یقین تھا جس کام کے لیے اس کا شیر گیا ہے اسے پورا کیے بنا وہ کبھی نہیں لوٹے گا۔ جی داجی، ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ میرے دادا جی کوئی کام کہیں اور وجدان ورک وہ کام کیے بنا ہی لوٹ آئے؟ ایسے تو ممکن ہی نہیں۔ مجھے پورا یقین ہے میرا شیر کام کیے بنا واپس نہیں لوٹ سکتا۔ چودھری صلاح الدین ورک نے اپنے پوتے کی پیٹھ تھپ تھپاتے ہوئے شان سے کہا۔ حویلی کے دونوں اطراف میں شاندار گاڑیوں کے بیچ میں سے گزرنے والے راستے پر گارڈز کھڑے تھے۔ داجی، کل تک سارے کاغذات آپ تک پہنچ جائیں گے۔ چودھری وجدان ورک نے مسکراتے ہوئے اپنے داجی کو خوشخبری سنائی تھی۔ شاباش، چلو اب تم جا کر آرام کرو، میں ذرا ساتھ والے گاؤں میں ایک پنچایت ہے وہاں پر جا رہا ہوں۔ صرف تمہارے انتظار میں کھڑا تھا، میں اپنے شیر سے ملے بنا جا نہیں سکتا تھا، مجھے لوٹنے میں تھوڑی دیر ہو جائے گی۔ پوتے کے گلے ملتے ہوئے صلاح الدین اپنی گاڑی میں بیٹھ کر حویلی کے گیٹ سے اپنی چمچماتی گاڑی اور گارڈز کے ساتھ جا چکے تھے۔ سر، میں آپ کے لیے کچھ منگواؤں؟ سیف الرحمن نے مؤدبانہ انداز سے پوچھا۔ سیف الرحمن اس کے پاس ہی ادب سے ہاتھ باندھے کھڑا تھا، جو وجدان کا بہت خاص بندہ تھا، جو ہر وقت وجدان کے ساتھ رہتا تھا۔ سیف الرحمن اتنا ایماندار اور خدمت گزار تھا کہ وقت آنے پر اپنے مالک چودھری وجدان ورک پر اپنی جان دے سکتا تھا۔ نہیں سیف الرحمن، تم آرام کرو، تم بھی تھکے ہوئے ہو، میں ابھی کچھ دیر یہاں بیٹھوں گا۔ چودھری وجدان، جو اپنے دادا کے جانے کے بعد گارڈن میں لگی ہوئی کرسی پر ٹانگ رکھے ہوئے بیٹھ گیا۔ وجدان اپنا اکثر فارغ ٹائم یہاں پر گزارتا تھا۔ اس نے یہاں کھلی فضا میں بیٹھنا بہت پسند تھا۔ آج وہ 2 دن کے بعد گھر آیا تھا، اس لیے وہ سب سے پہلے اپنی فیوریٹ جگہ بیٹھ کر کچھ لمحے سکون کی گزارنا چاہتا تھا۔ اس کے بعد گھر کے اندر جانے کا ارادہ رکھتا تھا۔ سیف، تم جاؤ، جا کر آرام کرو۔ سیف، جو ہمیشہ کی طرح وہاں ہی کھڑا تھا، اس کا جانے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ وجدان سیف الرحمن کی اس عادت سے بخوبی واقف تھا۔ سیف الرحمن گھر میں بنے ہوئے کوارٹرز میں رہتا تھا۔ اپنے گھر کے ملازموں کو اس حویلی کے لوگوں نے ہر طرح کی سہولتیں دے رکھی تھیں، جیسے کہ گھر کے ملازموں کے لیے سرونٹ کوارٹر حویلی کی پشت پر بنے ہوئے تھے، جن کو سرونٹ کوارٹر تو نہیں بولا جا سکتا۔ حویلی کی بیک سائڈ پر ایک بہت بڑا ایریا تھا، جس میں ہر سہولت دے کر بہت سارے کمرے تعمیر کروائے گئے تھے، یہاں تک کہ گھر کے بچوں کے ملازمین کے کھیلنے کے لیے گارڈن تک بنوایا۔ اس میں جھولے لگے ہوئے تھے تاکہ ملازمین کو کسی طرح کی مشقت کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ سارے ملازمین کے اخراجات حویلی کے لوگ برداشت کرتے تھے، جیسے کہ بجلی کا بل، پانی کا بل، بچوں کے اسکولوں کی فیسز، گیسز کا بل وغیرہ، اور گھر کے ملازمین میڈیکل کا سارا خرچہ بھی حویلی کے لوگ خود برداشت کرتے تھے، اور یہ رول چودھری صلاح الدین ورک کا بنایا ہوا تھا۔ سر، اگر آپ کو میری کوئی ضرورت پڑ جائے تو مجھے فوراً فون کر دیجیے گا۔ وجدان کے سختی سے کہنے پر جاتے ہوئے سیف الرحمن نے مؤدبانہ انداز میں کہا تھا۔ وجدان کے لبوں پر ایک سیکنڈ کے لیے مسکراہٹ پھیل گئی تھی۔ سیف الرحمن، جا کر اپنی بیوی کو بھی تھوڑا ٹائم دے دیا کرو، بیچاری مجھے بد دعائیں دیتی ہوگی۔ نہیں سر، وہ تو بہت خوش ہوتی ہے، خدا نے ہمیں آپ کی خدمت کرنے کا موقع دیا ہے۔ سیف الرحمن نے نظریں جھکائی بادب انداز میں مسکراتے ہوئے کہا۔ پھر بھی جاؤ، جا کر اپنی بیوی کو تھوڑا ٹائم دو، ابھی تمہاری شادی کو اتنا ٹائم نہیں ہوا، تو
सारा दिन मेरे साथ चिपके रहते हो। अपनी बीवी को कुछ दिन के लिए घुमाने ले जाओ, नई शहर में आपको छोड़कर नहीं जा सकता। सैफुर रहमान, मैं तुम्हारा बॉस हूँ, बीवी नहीं जो तेरा मुझे छोड़कर जाने को दिल नहीं करता। और बहुत सारे लोग हैं जो कुछ दिन के लिए मेरे साथ रह लेंगे। तुम अपनी बीवी को लेकर कुछ दिन के लिए घूमने जाओ। 6 महीने हो गए हैं तेरी शादी को और तुम मेरे साथ सारा दिन रहता है और तुम्हें तुम्हारी बीवी के लिए टाइम ही नहीं मिलता। तुम दोनों को मरी जाने का इंतज़ाम मैंने करवा दिया है। कल तुम अपनी बीवी को हनीमून पर मरी लेकर जा रहे हो। क्या सर आप भी? सैफुर रहमान ने हनीमून के नाम पर शर्माते हुए सलाम करते हुए जा चुका था। सैफुर रहमान नेचर वाइज बहुत शर्मीला लड़का था। उम्र में वो जान से तकरीबन 2 साल बड़ा था। वजदान नफ़ी में सर हिलाते हुए मुस्कुरा दिया था अपने शर्मीले राइट हैंड को देखकर, जो हनीमून की बात सुनकर फ़ौरन ही वहाँ से रफू चक्कर हो चुका था। मन्नत, ये तुम्हारी उछल कूद वाली हरकतें मुझे जहर लगती हैं। मन्नत की माँ आफिया बेगम, जो सीढ़ियाँ चढ़ते हुए ऊपर जा रही थी, उनकी नज़र भागकर अपने रूम से आती हुई मन्नत पर पड़ी, जो लापरवाही से दुपट्टा गले में डाले हाथ में रस्सी लिए आ रही थी। अपनी माँ की आवाज़ पर उसने जल्दी से अपने दोनों हाथों पीछे की जानब बांधते हुए रस्सी को छुपा लिया। अब ये डरने की एक्टिंग करने की उसकी ज़रूरत नहीं है। तुम मुझसे कितना डरती हो इस बात से मैं अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ। मन्नत, जो नज़र झुकाए खड़ी थी, आफिया बेगम को उसके इस अंदाज पर भी कोफ्त होने लगी थी। मन्नत वजदान के चचा की बड़ी बेटी थी। मन्नत चौधरी ख़ानदान की नाजुक सी गुड़िया, जिसको बचपन से ही सॉस का प्रॉब्लम था, जिसकी वजह से मन्नत पढ़ाई में काफ़ी वीक थी। बीमारी की वजह से मन्नत ने काफ़ी अरसा पढ़ाई का बाइकआउट कर रखा था और वैसे भी मन्नत को माशाल्लाह से पढ़ने का कोई ख़ास शौक नहीं था। ये तो वजदान का डर था जिसकी वजह से वो मन्नत ने दोबारा दाखिला ले लिया था। मन्नत अपने बाप चौधरी आसफ वर्क की गुफ्तगू की आंखों का तारा थी, मगर माँ की मोहब्बत से वो हमेशा ही महरूम रही थी। मन्नत की माँ हमेशा अपनी छोटी बेटी फजर को अपने ज़्यादा नज़दीक और आंखों का तारा बनाकर रखती थी। सगी माँ होने के बावजूद हमेशा मन्नत का रवैया सौतेली माँ जैसा होता था। मन्नत की माँ का रवैया इस सब की सोच से बालातर था। मन्नत बचपन से ही बीमारी की वजह से बहुत नाजुक और कमज़ोर सी थी, मगर खूबसूरती से अपनी माँ से विरासत में मिली थी। मन्नत की माँ बहुत खूबसूरत थी। गोरा रंग, छोटी शरारती नाक, अंबर कलर की आइज़, मीडियम ग्लासी पिंक लिप्स, लंबी घनी मुड़ी हुई पलकें, जो उसकी खूबसूरत आंखों को और खूबसूरत बनाती थी। इतनी खूबसूरत होने के बावजूद भी बचपन से ही मन्नत ने माँ की आंखों में कभी भी अपने लिए वो मोहब्बत नहीं देखी जो उसे फजर के लिए नजर आती थी। मगर आसफ चौधरी अपनी दोनों बेटियों पर जान निछावर करता था। मन्नत अपने दादा की बहुत चहेती थी। मन्नत इस वक्त भी BSc के आखिरी साल में पढ़ रही थी। मन्नत की पढ़ाई लेट होने का रीज़न उसकी बीमारी और उसकी लापरवाही थी। बीच में ही मन्नत ने अपनी पढ़ाई छोड़ दी थी। ये तो वजदान ही था जिसने डरा धमका कर उसको दोबारा दाखिला दिलवाया था। मन्नत को वेडिंग प्लानर बनने का बहुत शौक था। मन्नत चौधरी ख़ानदान की सबसे शरारती बेटी थी, बस उसकी बोलती तो वजदान के सामने आकर बंद हो जाती थी। मन्नत की उम्र 25 साल थी। मन्नत और वजदान की उम्र में 8 साल का फ़र्क था, जबकि देखने में मन्नत वजदान से बहुत छोटी लगती थी। वजदान बहुत लंबे चौड़े वजूद का मालिक था और मन्नत दुबली पतली सी लड़की, मगर खूबसूरत इतनी कि शेर दिल वाला वजदान चौधरी विर्क इसकी खूबसूरती पर बचपन से ही फिदा था। वजदान चौधरी ने जब से होश संभाला था, उसके दिल में मन्नत के लिए मोहब्बत थी, जिसको वो बचपन में समझ नहीं पाता था कि क्यों उसका दिल मन्नत की तरफ खिंचता है। मगर जवानी की दहलीज पर कदम रखते ही वजदान चौधरी विर्क ये समझ चुका था कि वो मन्नत के लिए अपने दिल में एक ख़ास कोशा रखता है। वजदान अपनी उम्र से कहीं ज़्यादा समझदार और संजीदा पर्सनैलिटी का मालिक था। वजदान के घर में बहुत ज़्यादा दबदबा था। सब घर वाले इसकी इज्जत करते थे। वो काफ़ी संजीदा और कम गो था, जबकि मन्नत बहुत चंचल और कूद करने वाली लड़की थी। अपनी माँ से इतनी डांट खाने के बावजूद भी मन्नत के चंचलपन में कोई फ़र्क नहीं आता था। स्कीपिंग करना मन्नत का फेवरेट मशगला था। अक्सर फारूक औकात में मन्नत घर की हवेली में बने हुए गार्डन में रस्सा पलांगती हुई नजर आती थी। अब संजीदा शहजादे और चंचल शहजादी की केमिस्ट्री क्या रंग लाती है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। मगर फिलहाल तो अपना रस्सा पलांगने वाला शौक पूरा करने के लिए मन्नत बाहर अपनी खूबसूरत और उसी गार्डन में जा रही थी, मगर मौका वारदात से उसे उसकी माँ पकड़ चुकी थी। क्या अम्मी, आपके सामने बोलूं तब भी आप नाराज़ हो जाती हैं, और अगर चुप हो जाऊं तब भी आप नाराज़ हो जाती हैं? मन्नत ने पलके टमटमाते हुए मासूमाना अंदाज में जवाब दिया, तुम जितनी शराफत की पुतली हो मुझे बखूबी अंदाज़ा है। मन्नत, मेरे सामने ये डरने वाला ड्रामा मत किया करो। डरना तो तुम्हारे खून में शामिल ही नहीं है। तुम्हारी इस तरह की हरकतों से मुझे नफरत है, तुम्हारे हर अंदाज से। दफ़ा हो जाओ, जाकर पढ़ाई करो। मन्नत की माँ हमेशा की तरह
دل توڑنے والے جملے بول کر سیڑھیاں چڑھتی ہوئی چلی گئی تھی، جبکہ منت کچھ دیر وہاں کھڑے ہو کر ہمیشہ کی طرح سوچ رہی تھی کہ اس کی امی ایسے الفاظ فجر کو کیوں نہیں بولتی، مگر پھر ہمیشہ والے اپنے لاپرواہ انداز سے ساری باتوں کو ہوا میں اڑاتی باہر لان کی جانب رسی لے کر آ گئی تھی۔ پڑھائی کر لو، پڑھائی کر لو بھائی، مجھے نہیں کرنی پڑھائی۔ پتہ نہیں وجدان بھائی اور امی پر ہر وقت پڑھائی کا بھوت کیوں سوار رہتا ہے۔ 2 دن سے ہٹلر کا نانا گھر نہیں آیا ہے تو امی وہ کمی پوری کیے رکھتی ہیں۔ وہ اپنی منہ سے اونچی آواز میں بڑ بڑ کرتی ہوئی اپنی حویلی کے بڑے سے گارڈن کی جانب آ رہی تھی۔ بھائی نہیں کرنی مجھے پڑھائی، بندے کی زندگی میں صرف پڑھائی کرنا ہی رہ گیا ہے، بڑا ہی بورنگ کام ہے پڑھائی۔ میرا بس چلے تو میں دنیا سے پڑھائی نام کی چیز ہی غائب کر دوں۔ میرے جیسے پتہ نہیں کتنے معصوم بچوں کی زندگی خواہ مخواہ اس پڑھائی نے حرام کر رکھی ہے۔ صبح اٹھو تو پڑھائی، کھانا کھاتے ہوئے پڑھائی، سوتے ہوئے پڑھائی۔ اللہ نے اتنی خوبصورت زندگی دی ہے تو ایک بار ہی ملنی ہے، تو بندہ اپنے فیوریٹ کام کرے جیسے میں کرنے جا رہی ہوں۔ وہ اپنے آپ کو سراہتے ہوئے لان میں آ چکی تھی۔ وجدان پچھلے 2 دنوں سے گھر سے نہیں آیا تھا تو منت دل کھول کر اپنا رسا کودنے والا شوق پورا کر رہی تھی۔ وہ اپنے ہاتھ میں پکڑی ہوئی رسی کو گول گول گھماتی بہت خوشی والا چہرہ لیے مسکراتے لبوں سے لان میں آئی تھی۔ منت کہاں جا رہی ہو؟ وجدان کی اچانک بھاری آواز منت کے کان سے ٹکرائی۔ منت کے طوطے اڑ گئے تھے۔ میں 2 لفظوں کو توڑتے ہوئے جملہ بنانے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس نے پلٹ کر کرسی پر بیٹھے ہوئے وجدان کو دیکھا۔ اس لاپرواہ لڑکی نے آتے ہوئے سامنے درختوں کے نیچے رکھی ہوئی کرسیوں پر بیٹھا ہوا نہیں دیکھا تھا، جبکہ وجدان اسے بڑ بڑ کرتے آتا بخوبی دیکھ رہا تھا۔ وجدان کے نابی لب مونچھوں تلے مسکرا رہے تھے۔ اپنی محبت، اپنی منت کو سامنے دیکھ کر ایسا کون سا کارنامہ سر انجام دینے جا رہی تھی جو بتایا نہیں جا رہا۔ وہ جو کرسی پر ٹانگ جمائے ہوئے بیٹھا تھا، آئی برو اٹھا کر سنجیدہ اور روبدار انداز میں پوچھا، وجدان بھائی میں تو منت کتنی بار کہا ہے مجھے بھائی مت بلایا کرو۔ اس کی بات کو بیچ میں ٹوکتے ہوئے سخت لہجے میں کہا، مگر کیوں؟ منت نے ہمیشہ والا سوال کیا۔ منت کو وجدان کی یہ بات بہت بری لگتی تھی جو وہ اسے بھائی بلانے سے روکتا تھا۔ کچھ دن صبر کرو، پتہ چل جائے گا، ورنہ جس طرح کی تمہاری حرکتیں ہیں وقت سے پہلے ہی مجھے کوئی اسٹیپ نہ لینا پڑ جائے۔ وجدان نے اس کے خوبصورت چہرے کو گھورتے ہوئے کہا، پتہ نہیں وجدان بھائی مجھ سے آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ ہمیشہ ہی مجھے ڈانٹتے رہتے ہیں کیونکہ ابھی میرا پیار سہنے کے قابل نہیں ہو تم۔ وجدان نے ایک نظر اس کے ڈرے ہوئے چہرے کی جانب دیکھ کر سوچا تھا، صرف آپ کو مجھ سے ہی مسئلہ ہے، اور آپ حوریہ سے کتنا پیار کرتے ہیں، فجر کو بھی آپ پیار سے بلاتے ہیں، صرف میں ہی آپ کو زہر لگتی ہوں۔ منت کی وجدان سے ڈرتے ہوئے جان جاتی تھی، مگر اس کی جو تیز زبان تھی وہ ڈرتے ہوئے بھی جو بولنا چاہتی تھی بول کر ہی دم لیتی تھی۔ بیوقوف لڑکی، حوریہ اور تم میں فرق ہے۔ وجدان اس بیوقوف لڑکی کا کیا کرتا جس کو وجدان کی آنکھوں میں اپنے لیے بے انتہا محبت نظر ہی نہیں آتی تھی، اور وجدان کی باتیں اس کے سر سے اوپر سے گزر جاتی تھی۔ کیا فرق ہے؟ آج بتا ہی دے۔ وہ بہن ہے میری۔ چودھری وجدان ورک نے موٹی کھوپڑی کو سمجھانے کے لیے ایک کلیو دیا تھا۔ تو کیا میں آپ کی بہن نہیں ہوں؟ میرا اور فجر کا تو کوئی بھائی بھی نہیں ہے، ہم دونوں تو آپ کو ہمیشہ بڑا بھائی ہی سمجھا ہے۔ پاگل لڑکی، تم اپنا بھائی والا شوق اذان سے پورا کیا کرو، اور تمہارا اور میرا کیا رشتہ ہے؟ داد جی کو آنے دو، بہت جلد تمہیں پتہ چل جائے گا۔ فی الحال تم حویلی کے اندر تشریف لے جاؤ اور یہ رسی والا شوق چھوڑ دو، ورنہ کسی دن تم میرے ہاتھوں ضائع ہو جاؤ گی۔ تم اپنی ان فضولیات کی وجہ سے اندر جا کر پڑھائی کرو، رات کو میں آ کر تمہارا ٹیسٹ لوں گا، اور اگر تمہارا ٹیسٹ ٹھیک سے نہیں آیا تو پھر سزا کے لیے تیار رہنا۔ وجدان کے کہنے پر وہ سختی سے پاؤں پٹکتے ہوئے اندر جا رہی۔ پتہ نہیں مسئلہ کیا ہے، ہر وقت مجھے ڈانٹتے رہتے ہیں۔ وہ پاؤں پٹکتی اونچی آواز میں جان بوجھ کر بول کر گئی تھی، پاگل لڑکی، کتنا عشق تم سے وجدان چودھری کرتا ہے وہ سہنے کے بھی تم قابل نہیں ہو۔ وہ مسکراتے لبوں سے سوچتا ہوا وہاں سے پاؤں پٹکتا جاتا دیکھ رہا تھا۔ وجدان چودھری کے بچپن کا پیار ہو تم، جو جوانی سے تک پہنچتے پہنچتے عشق بن چکا ہے، اور اب تم وجدان چودھری کا جنون بن چکی ہو۔ وہ سوچتے ہوئے مسکرا رہا تھا، ماضی، چشمش تم کیسی ہو؟ ہائے اللہ وکی، تم نے تو مجھے ڈرا ہی دیا۔ چشمش نے دبک کر اپنے دل پر ہاتھ رکھا تھا، میری چشمش تھوڑا سا دل مضبوط کرو، ذرا سی بات پر ڈر جاتی ہو۔ وکی نے اس کا ہاتھ اپنی جانب پکڑتے ہوئے دروازے کے پیچھے دیوار پر پن کر دیا۔ وکی، بولو وکی کی جان، کیا کر رہے ہو؟
اماں جان آ جائیں گی۔ ڈرتے ڈرتے آہستہ آہستہ بول رہی تھی، وکی کی جان ہر وقت ڈرا مت کرو۔ وہ اس کے دونوں طرف میں ہاتھ رکھے ہوئے اس کی راہ فرار بند کیے کھڑا تھا۔ بہت جلد میرے گھر والے تمہارا رشتہ لینے آ رہے ہیں۔ یہ خوشخبری سنانے کے لیے اسپیشل پورے گھر میں تمہیں ڈھونڈتا ہوا آیا ہوں، اور تم ہو کہ ہمیشہ کی طرح مجھے ڈرا رہی ہو۔ اس کی گال پر اپنا انگوٹھا سہلاتے ہوئے وہ اسے گہری نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ وہ نظریں جھکائے اس کے مضبوط سینے پر ہاتھ رکھے اسے دھکیل کر پیچھے کرتے ہوئے شرما کر کچن سے باہر چلی گئی تھی۔ ہائے میری جان، وکی کی محبت کو اور کتنا تڑپاؤ گی؟ لمبی سانس لیتے ہوئے مسکرایا تھا۔ وکی اور چشمش آپس میں کزن تھے اور دونوں ایک دوسرے کو بہت پسند کرتے تھے۔ وکی بہت جلد اس کے گھر رشتہ بھیجنے والا تھا۔ پتہ نہیں رشتہ بھائی خود کو کیا سمجھتے ہیں۔